Welcome to my channel. Subscribe and press the bell icon for more videos. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं पाकिस्तानी हूँ। आज हम जो प्रोग्राम अनाउंस कर रहे हैं, मुझे इसकी बहुत खुशी इसलिए है कि ये उन लोगों तक हम पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं जो ये कोरोना वायरस के लॉकडाउन की वजह से जो बेरोज़गार हो चुके हैं। लेकिन उससे पहले मैं ये याद करवाना चाहता हूँ कि पहली हमारी कोशिश ये थी कि जो सबसे हमारा मुस्तहिक तबका है, जो सबसे मजबूर हमारे लोग हैं, पहली हमारी कोशिश ये थी उन तक पहुँचे। उसके लिए हमने एहसास कैश प्रोग्राम शुरू किया और एहसास कैश प्रोग्राम की मैं डॉक्टर सानिया और इनकी टीम को ख़ास तौर पे इसलिए मुबारक देता हूँ और खराज तहसीन इसलिए पेश करता हूँ कि इस तरह का प्रोग्राम की कोई मिसाल नहीं है कि इतने थोड़े वक्त पे इतना ज़्यादा पैसा इतने ज़्यादा लोगों के अंदर बांटा गया। अब तक 81 अरब रुपया बांटा गया है, तकरीबन 3 हफ्ते में 81 अरब रुपया, और ये 68 लाख खानदानों के बीच में बांटा गया है। इसकी फिर से मैं रिपीट करता हूँ, कहीं मिसाल नहीं है कि इतने थोड़े वक्त पे इतना ज़्यादा पैसा, और ये उस तबके के पास गया है जो कि सबसे ज़्यादा मजबूर तबका है, गरीब तबका है। अब ये जो दूसरा फेज़ है, अभी तो एहसास कैश प्रोग्राम चलता रहेगा, लेकिन ये जो अब आज मैं अनाउंस कर रहा हूँ, ये उन लोगों के लिए है जो कि कोई नौकरी कर रहे थे, कोई रेस्टोरेंट में काम कर रहे थे, कहीं मजदूरी कर रहे थे और वो बेरोजगार हो गए कोरोना वायरस की ये लॉकडाउन की वजह से। तो इन लोगों के लिए जो भी बेरोजगार है, हम आज आपके सामने एक वेबसाइट का एड्रेस दे रहे हैं, अनाउंस कर रहे हैं एक वेबसाइट। इसके ऊपर आप कोई भी रजिस्टर कर सकता है, लेकिन उसको ये साबित करना पड़ेगा, कोई कहीं बताना पड़ेगा कौन से किसके लिए वो काम कर रहा था और कब से वो बेरोजगार हुआ है। सिर्फ ये है, उसे बताना पड़ेगा इस वेबसाइट के ऊपर। और उनको जिस तरह हमने ये एहसास कैश प्रोग्राम के ज़रिए लोगों को पैसे पहुँचाए हैं, उसी सिस्टम के तहत हम आपको भी पैसे पहुँचाएंगे। लेकिन फिर से मैं रिपीट करता हूँ कि आपको रजिस्टर करना पड़ेगा वेबसाइट पे, उसका एड्रेस आपके सामने आएगा। अभी डॉक्टर सानिया वो आपके सामने वो बता देंगे एड्रेस, उसके ऊपर आप रजिस्टर करेंगे। हमें ये भी एहसास है कि हर किसी को वेबसाइट के ऊपर अपना नाम इंदराज करना नहीं आएगा, तो उसके लिए मैं रिक्वेस्ट करूँगा, कोई स्टूडेंट्स हो, कोई घर में लोग हो जिनको इंदराज करवाना था, वो कर सकते हैं। मैं अपनी टाइगर फोर्स जो कि हमारी इस वक्त 10 लाख से ज़्यादा है, उनको भी मैं कहूँगा कि हर यूनियन काउंसिल के अंदर आप भी इस तरह के मुस्तहिक लोगों को जो बेरोज़गार हुए हैं, आप इन तक पहुँचें और आप भी इंदराज करवाएं इनका जो भी इनका जो ID कार्ड और जो रिक्वायरमेंट्स है। और फिर हम इस जो भी रजिस्टर होंगे नाम, उनको उसी तरह हम एक सिस्टम के ज़रिए एक स्क्रूटनाइज करवाएंगे, जिस तरह के जो एहसास प्रोग्राम के अंदर लोग अपने आप को रजिस्टर करते हैं, जिस तरह उनको हम स्क्रूटनाइज करते हैं। हमारे पास पूरा सिस्टम है, नादरा का डेटाबेस है, उसके थ्रू तो हम पूरी तरह फिर चेक करके, और जो भी क्वालिफाई करेंगे इनमें से, उनको हम डायरेक्टली फिर कैश पहुँचवाएंगे, जिस तरह के आपने ये एहसास कैश प्रोग्राम के ज़रिए ये जो 81 अरब रुपया कैश पहुँचा है। अब जो भी और मैं पहले तो सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि जितने लोगों ने आज तक मुझे पैसे ये मेरे फंड में, प्राइम मिनिस्टर कोरोना रिलीफ फंड में पैसे दिए, मैं आपका सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। मैं आपको ये फिर यकीन दिलवाना चाहता हूँ कि ये जो भी आप पैसा दे रहे हैं, ये सारा
ट्रांसपेरेंट तरीके से ये आपके सामने बताया जाएगा, ये किधर खर्च किया गया, ये खुद मैं इसको मॉनिटर कर रहा हूँ कि ये वाकई उधर उन लोगों तक जा रहा है। ये सारा इस सब पैसे का ऑडिट होगा, कौम के सामने इसकी पूरी मैं तफसीलात भी दूंगा। यानी जिस तरह मैंने आज तक शौकत खानम के लिए पैसे इकट्ठे किए या नमल यूनिवर्सिटी के लिए, ये सारों के लिए हमारी ऑडिट होती है, रिपोर्ट ट्रांसपेरेंट होती है। पब्लिक कोई भी चेक करना चाहे कि वो पैसा किधर गया, वो पब्लिक को बताते हैं, और ख़ास तौर पर डोनर्स को हम बताते हैं कि उनका पैसा किधर गया। तो उसी तरह ये एक बड़ा ट्रांसपेरेंट किस्म का सिस्टम हम लेके आए हैं। आपको जो भी आपका पैसा आएगा, पहले तो आपको ये यकीन दिलाता हूँ कि ये एक ट्रांसपेरेंट तरीके से लोगों तक दिया जाएगा और इसकी फिर पूरी ऑडिट होगी। दूसरी चीज़ इस प्रोग्राम की जो ख़ास बात है वो ये कि जो भी आप पैसा देंगे इस फंड के अंदर, इसका 4 गुना पैसा इससे ज़्यादा गवर्नमेंट देगी इस फंड को। यानी कि 1 रुपये अगर आप देंगे तो 4 रुपये गवर्नमेंट देगी इस फंड के अंदर, जो कि ये जाएगा इन लोगों को जो बेरोज़गार हुए। इसका मकसद क्या है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सकें, क्योंकि हमें पता है कि बहुत ज़्यादा लोग मुतासिर हुए हैं ये लॉकडाउन की वजह से। तो ये जो इस फंड का मकसद ही ये है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सकें। और फिर ये भी मैं आप सबको समझाना चाहता हूँ कि हम जो भी कर लें, जितने ज़्यादा लोग मुतासिर हुए हैं, मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि हम वहाँ तक नहीं पहुँच सकेंगे। कोई भी मुल्क के लिए मुश्किल है आज तक। अमीर मुल्क भी आजकल के कोरोना के लॉकडाउन के जो असरात हैं, उनकी वजह से वो भी समझते हैं कि वो हर इंसान तक नहीं पहुँच सकते जो मुतासिर हुआ है। लिहाजा सारी दुनिया के अंदर अब कोशिश है कि कारोबार शुरू हो। अमीर मुल्क भी अब कारोबार अपना शुरू कर रहे हैं। न्यूयॉर्क जैसी जगह जिधर हजार लोग दिन में मरते रहे हैं, जिधर मेरे ख्याल में कोई 20,000 से ज़्यादा लोग मर चुके हैं, उन्होंने भी फैसला किया है कि उन्होंने कंस्ट्रक्शन अपनी इंडस्ट्री खोल ली है। तो वो क्यों कर रहे हैं? क्योंकि वो भी ये समझते हैं कि ये ज़्यादा देर तक लॉकडाउन कोई भी नहीं रख सकता, क्योंकि इसके दूसरे इतने मनफी असरात माशियत के ऊपर इतने ज़्यादा हैं कि वो अमीर से अमीर की भी गवर्नमेंट लोगों का ध्यान नहीं रख सकती। तो लिहाजा हमने एक तो पूरी कोशिश की है कि कंस्ट्रक्शन के अंदर वो हम इंसेंटिव्स दें अपनी कंस्ट्रक्शन सेक्टर को, जो कभी भी पाकिस्तान की तारीख में इस सेक्टर को नहीं मिले। हर किस्म की हम इनकी मदद कर रहे हैं, क्योंकि जितनी ज़्यादा कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री चलेगी उतने ज़्यादा लोगों को रोज़गार मिलेगा। ख़ास तौर पे जो दिहाड़ीदार है वो सारे लोगों को मौका मिलेगा रोज़गार का। तो इसलिए कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को हम पूरी तरह खोल रहे हैं और इंशाल्लाह पूरे इनको इंसेंटिव भी दे रहे हैं। मैं रिपीट करता हूँ, कभी पाकिस्तान की तारीख में कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को इस तरह के इंसेंटिव्स नहीं मिले जो अब मिले। उसके बाद हमने पूरी कोशिश की है कि लोगों के ऊपर कम से कम बोझ इन मुश्किल दिनों में पड़े। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो हमने पेट्रोल और डीजल और ये केरोसिन ऑयल की जो हमने कीमतें कम की हैं, ये इस वक्त हम सारे बर्रे सगीर के अंदर सबसे कम पेट्रोल और डीजल की कीमत पाकिस्तान में है। मैं सिर्फ आपको ये बताना चाहता हूँ कि हमने 1 महीने के अंदर 30 रुपए हमने पेट्रोल की कीमत कम की है। पहले हमने 15 रुपए कम की थी, अब फिर हमने 15 रुपए पेट्रोल की कीमत कम की है। तो 1 महीने में 30 रुपए सिर्फ पेट्रोल की कीमत कम की है। डीजल की कीमत पहले हमने 15 रुपए कम की थी, अब 27 रुपए हमने कम की है। तो पूरी 42 रुपए डीजल की कीमत कम की है। याद रखेंगे, डीजल वो फ्यूल है जो इस्तेमाल करते हैं जो हमारे ये किसान अब कटाई का वक्त है, गंदम की कटाई का, तो किसान भी इसको इस्तेमाल करते हैं, ट्रांसपोर्ट में ये इस्तेमाल होते हैं। इसका असर सारी जगह पे जाता है। तो जब 42 रुपए डीजल की कीमत कम हुई है, तो मैं आज सारे चीफ सेक्रेटरीज को मैसेज पहुंचाई है कि आप अब सारे इसका फायदा उठाते हुए बाकी लोगों को भी कहें, जो भी काम मसद
فلاور ملز ہیں، جو بھی ڈیزل کو استعمال کرتے ہیں، سب کی آپ ذمہ داری ہے کہ وہ بھی اپنی قیمتیں کم کریں، کیونکہ جب قیمتیں اوپر جاتی ہیں تو ساری قیمتیں بڑھا دیتے ہیں۔ اب اگر 42 روپے ڈیزل کی قیمت کم ہوئی ہے تو اس کا مطلب ساری چیزوں کی آپ قیمتوں کو نیچے آنا چاہیے اور عام لوگوں کی آسانی ہونی چاہیے۔ کیروسین آئل ایک مہینے میں ہم نے پہلے 15 روپے کم کیا، اب 30 روپے کم کیا، تو ایک مہینے میں 45 روپے ہم نے لیٹر کیروسین آئل کی قیمت کم کی ہے۔ تو اب اگر آپ دیکھیں کہ پاکستان کا مقابلہ جو صرف اس میں پیٹرول میں ہے، پاکستان کا 1 لیٹر پیٹرول 81 روپے کا ہے، ہندوستان کا 153 روپے کا لیٹر ہے، بنگلہ دیش کا 170 روپے لیٹر ہے، ڈیزل پاکستان میں اب 80 روپے لیٹر ہے، ہندوستان میں 126 روپے لیٹر ہے۔ سو اس لیے مجھے یہ بڑی خوشی ہوتی ہے کہتے ہوئے کہ گورنمنٹ نے یہ نہیں کوشش کی کہ جب تیل کی قیمتیں نیچے آئیں کہ ہم اور زیادہ اپنے پیسے بڑھائیں، ہم نے پوری کوشش کیا کہ عوام کے اوپر اب بوجھ کم کریں، اور جس طرح ہم نے یہ اب جو انسینٹیوز باقی بھی انڈسٹری کو دیے ہیں، جو حماد اظہر آپ کو بھی بتائیں گے کہ ہم نے کتنی انڈسٹری کو اب کتنے انسینٹیوز دیے ہیں، مقصد ہی سارا یہ ہے کہ جتنا انڈسٹری کو ہم انسینٹیوز دیتے رہیں گے، جتنی انڈسٹری اپنی کام کرے گی، اتنا زیادہ ہمارے لوگوں کو روزگار ملے گا۔ اور اصل اس وقت حکومت کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم کس طرح اپنے لوگوں کو روزگار دیں، ہم کس طرح لوگوں کا بوجھ کم کریں۔ یہ جو کرونا وائرس کے لاک ڈاؤن کی وجہ سے ساری دنیا میں مسئلہ آیا ہوا ہے۔ حماد سے پہلے میں چاہوں گا کہ ثانیہ نشتر آپ کو ذرا صرف یہ بتا دیں کہ اب تک ان کے احساس کیش پروگرام کے کیا حالات ہیں، اور اس کا بھی بتا دیں کہ یہ جو ہم نے آج نیا پورٹل اناؤنس کیا ہے اور جس میں نئی ویب سائٹ دی ہے ان لوگوں کی رجسٹر کرنے کی جو کرونا کے لاک ڈاؤن کی وجہ سے بے روزگار ہوئے۔ اب آخر میں میرے پاکستانیوں، دیکھیں سب سے پہلے جو آج جس کی مین وجہ جو اس میڈیا ٹاک کی وہ یہ کہ جو کرونا کی وجہ سے جو لاک ڈاؤن ہوا، اس کی وجہ سے جو لوگ بے روزگار ہوئے، اس کا ایک آج ویب سائٹ اناؤنس کی ہے۔ آپ نے دیکھ لیا کہ جو ویب سائٹ ہے وہ ہمیں خوف ہے کہ ہر کوئی نہیں اس کو اپنا نام اندراج کر سکے گا اس کے اوپر، لہٰذا اس لیے والنٹیئرز کو میں کہہ رہا ہوں کہ ان کی مدد کی جائے۔ جو ہمارے جو ٹائیگر فورس ہے، میں ان کو یہ کہتا ہوں کہ ہر یونین کاؤنسل کے اندر اپنا ڈیسک بنائیں اور اس ڈیسک کے اوپر خود جا کے ان لوگوں کو ان کے نام اندراج کروائیں، یہ جو لوگ متاثر ہیں، کیونکہ پھر سے ہر کوئی اس طرح کا جو ابھی ثانیہ نے بڑی تفصیل دی کہ ویب سائٹ کے اوپر جو ہمارا جو ایڈریس ہے اس کے اوپر ہر کوئی وہ ڈیٹیلز خود نہیں بھر سکے گا، لہٰذا ہم ضرورت پڑے گی والنٹیئرز کی، اور ہمارے بڑے پڑھے لکھے لوگ ٹائیگر فورس کا بھی حصہ بنے، وہ سب آ کے ان کی مدد کریں۔ یہ میں آپ سب کو یقین دلاتا ہوں کہ جو بھی یہ ہماری یہ احساس کی جو کیش ٹرانسفرز ہے یا یہ جو ہمارا بے روزگار لوگوں کے لیے جو آج پروگرام میں نے اناؤنس کیا ہے، اس میں کسی قسم کی کوئی سیاست بیچ میں نہیں آئے گی، یعنی کہ سیاسی بیسس کے اوپر لائکس اور ڈس لائکس کے بیسس کے اوپر یہ پیسہ نہیں دیا جائے گا، یہ اسٹرکٹلی میرٹ کے اوپر دیا جائے گا۔ جس طرح اگر شوکت خانم میں کوئی مریض آتا ہے تو کوئی سفارش وہاں نہیں چلتی، وہ صرف اس کا میرٹ کے اوپر فیصلہ ہوتا ہے کہ اس مریض کا ہم علاج کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے۔ جس طرح کہ اگر کوئی بھرتی ہوتی ہے شوکت خانم میں تو وہ میرٹ کے اوپر ہوتی ہے، نمل یونیورسٹی میں بھی یہی ہے۔ اس پروگرام کے اندر بھی کوئی یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ یہ کسی پارٹی کے ساتھ افیلیشن ہے یا نہیں، جو بھی مستحق لوگ ہیں میرٹ کے اوپر ان کو ہم مدد کریں گے۔ دوسری چیز میں یہ کہنا چاہتا تھا کہ ہم نے پوری کوشش کی ہے، کسی گورنمنٹ نے اتنی کوشش نہیں کی کہ اپنی انڈسٹری کو اتنے زیادہ ہم انسینٹیوز دیں، اپنی کنسٹرکشن کو۔ ابھی حماد نے اسمال اور میڈیم انڈسٹری کو جس طرح کی پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ایسے انسینٹیوز دیے گئے، یہ کبھی پہلے نہیں ملے۔ کوشش یہ ہے کہ ہم
ہمیں پتہ ہے کہ یہ تو ایک شارٹ ٹرم ہے، یہ جو ہم کر رہے ہیں تھوڑے عارضی طور پہ ہم مدد کر رہے ہیں متاثرین کی، لیکن ہمیں اپنی انڈسٹری کو چلانا ہے. ہم نے اپنی کنسٹرکشن انڈسٹری کو، اپنی اسمال اور میڈیم انڈسٹری جو بہت زیادہ لوگوں کو روزگار دیتی ہے، اسمال اور میڈیم انڈسٹری، اس کی ہم نے مدد کرنی ہے. تو ان کے لیے بھی ہم نے پوری طرح انسینٹیوز دیے ہیں. لوگوں کے لیے بوجھ کم کرنے کے لیے، عام آدمی کے لیے جو بڑی مشکل میں ہے، ہم نے پوری کوشش کی ہے. یہ جو پیٹرول اور ڈیزل اور یہ کیروسین آئل، ان کی ہم تھوڑی اور قیمت اوپر رکھ کے خود بھی پیسہ بنا سکتی تھی گورنمنٹ، کیونکہ گورنمنٹ بھی بڑی مشکل حالات میں ہے. ہمارے بھی ٹیکس کلیکشن تقریباً 35% نیچے چلی گئی ہے اس کی وجہ سے، لاک ڈاؤن کی وجہ سے. لیکن ہم نے پھر بھی فیصلہ کیا کہ اس وقت عوام کو میکسیمم ریلیف چاہیے، اس لیے ہم نے ان کے لیے یہ پورا، خاص طور پر ڈیزل کے اوپر 42 روپے لیٹر ڈیزل نیچے آیا ہے، جو کہ سارے برِ صغیر میں سب سے زیادہ، سب سے کم قیمت ہے، تاکہ سب شعبوں کو فائدہ ہو اس سے. آخر میں سب کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں، یہ جو کرونا وائرس ہے یہ ہمارے ساتھ 6 مہینے چلتی ہے. کوئی کہتا ہے کہ 6 مہینے کے بعد ویکسین آئے گی، کوئی کہتا ہے 1 سال کے بعد آئے گی. ہم یہ نہیں جانتے، لیکن ہمیں یہ پتہ ہے کہ کم از کم اگلے 6 مہینے 1 سال تک ہمیں اس کے ساتھ رہنا پڑے گا. تو ہم نے اس کے ساتھ جو رہنا ہے اس میں بڑی حکمت کی ضرورت ہے. عوام بھی اپنی حکمت استعمال کرے، گورنمنٹ پوری کوشش کر رہی ہے، ہر روز بیٹھ کے ہم اسیس کرتے ہیں سچویشن، لیکن اس میں عوام کی شرکت کی ضرورت ہے. آپ کو پوری طرح اس کے اندر جتنا آپ اپنا ڈسپلن شو کریں گے، جتنی آپ ذمہ داری شو کریں گے، جتنی عوام اس کے اندر شرکت کرے گی اور گورنمنٹ اور عوام مل کے، اتنا ہی ہم بہتر مقابلہ کر سکیں گے. اس لیے جو سوشل ڈسٹینسنگ کا جو لفظ استعمال ہے کہ آپ نے خود ذمہ داری سے اپنے اندر فاصلے پیدا کریں، خود ذمہ داری سے دیکھیں کہ اگر گورنمنٹ آپ کو موقع دے رہی ہے کہ آپ روزگار لینے کے لیے آپ کنسٹرکشن انڈسٹری یا باقی انڈسٹری میں جائیں، تو اپنے ماسک پہن کے جائیں، احتیاط پوری کریں. اور پھر یہ جو ہمارے جو لوگ جن کا پازیٹیو ٹیسٹ آ جاتا ہے، مثلا جب جو ٹیسٹ ہوتا ہے کرونا کا، جن کا پازیٹیو آتا ہے، ہمیں پتہ ہے کہ زیادہ تر لوگوں کو کوئی اس کا اثر ہی نہیں ہوگا اگر پازیٹیو ٹیسٹ ہو. یہ بھی ہے کہ تقریباً دنیا میں 5 سے 6% لوگ جن کو کرونا وائرس ہوتی ہے ان کو ہی ہسپتال جانا پڑے گا. یہ بھی ہمیں پتہ ہے. ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ جتنے زیادہ لوگ اکٹھے ہوں اس میں تیزی سے پھیلتی ہے کرونا. شاید کوئی وائرس اتنی تیزی سے نہیں پھیلتی جتنی کرونا پھیلتی. تو لہٰذا اگر ہمیں یہ سب کچھ پتہ ہے تو ایک تو ہمیں اپنے اوپر ڈسپلن پیدا کر کے فاصلے رکھنے ہیں. دوسری چیز کہ جو پازیٹیو ٹیسٹ ہوتے ہیں ان کو خود ذمہ داری لے کے اپنے گھروں میں کوارنٹائن کرنا چاہیے. میں نے ابھی پنجاب گورنمنٹ سے خاص طور پہ بات کی کہ یہ جو ان کے ہمارے کوارنٹائن سینٹرز ہیں، اس کے اندر جب لوگوں کو لے کے آتے ہیں اور زبردستی لوگوں کو لے کے آتے ہیں، پھر لوگ خوش نہیں ہوتے، پولیس رکھنی پڑتی ہے جس طرح کہ وہ کوئی مجرم ہے جن کو بند کر رہے ہیں. ایسا کبھی بھی ایک ذمہ دار آزاد معاشرہ ایسے نہیں چلتا. وہ خود لوگ ذمہ داری لیتے ہیں. لوگوں کو پتہ ہے کہ اگر مجھے آج میرا بھی ٹیسٹ ہوا تھا، اگر وہ پازیٹیو ہو جاتا تو میرے پہ ذمہ داری ہے کہ میں لوگوں سے اپنے آپ کو علیحدہ کروں، اور میں جب تک میرا سمٹمز ختم نہیں ہوتے تو میں خود ذمہ داری لے کے لوگوں سے دور ہوں. اس لیے زبردستی یہ کبھی بھی ہم لوگوں کے اوپر زبردستی ڈنڈے کے زور سے یہ ہم اس کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے. لوگوں کو خود ذمہ داری لینی پڑے گی. اور اگر کسی کا ٹیسٹ پازیٹیو آتا ہے تو وہ خود فیصلہ کرے کہ اس نے کوارنٹین کرنی ہے. اور اگر گھر جائے تو اسے پتہ ہونا چاہیے کہ اس کے بوڑھے ماں باپ یا گھر میں کوئی بیمار ہو، ان کی جانوں کو آپ خطرہ ڈال رہے ہیں. آپ کو تو خود خطرہ نہیں ہوگا، لیکن بوڑھے لوگوں کے لیے اور بیمار لوگوں کی آپ جانوں کو خطرہ ڈال رہے ہیں. اس لیے اپنی ذمہ داری لیں تاکہ یہ آپ اور لوگوں کی جانیں خطرے میں نہ ڈالیں. میں پھر سے اپنی قوم کا اب تک شکریہ ادا کر رہا ہوں کہ مجھے پتہ ہے بڑے مشکل حالات میں قوم نے ابھی تک
زیادہ تر ہر جگہ نہیں زیادہ تر بڑے ڈسپلن کا مظاہرہ کیا، لیکن یہ جس طرح میں نے کہا 6 مہینے بھی جا سکتی ہے، اگلے سال بھی چل سکتی ہے، تو یہ قوم کیسے اس میں سے نکلے گی ڈپینڈ کرے گا کہ بحیثیت قوم ہم سب مل کے اس کا کیسے مقابلہ کرتے ہیں۔ پاکستان پائندہ باد۔